أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فما آمن لموسى إلا ذرية من قومه على خوف من فرعون وملئه أن يفتنهم وإن فرعون لعال في الأرض وإنه لمن المسرفين. وقال موسى يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فعليه توکلوا ان کنتم مؤمنین. سورہ یونس کی آیت نمبر 83 اور آیت نمبر 84 ہے. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا قصہ شروع ہوا تھا اور اس کو اللہ رب العزت اس رکوع میں بھی بیان فرما رہے ہیں. قصہ موسیٰ کا کثرت سے قرآن مجید میں ذکر کرنا اس کے پیچھے مقصد یہ ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے قصے میں خاص طور پر, ورنہ تمام انبیاء کا معاملہ ہے عام طور پر ہوتا ہے, لیکن حضرت موسیٰ علیہ السلام کے قصے میں خاص طور پر ایسی باتیں ہیں جو کہ ایک بڑی امت میں ہوتی ہیں. بڑی امت میں جو جو مسائل پیش آتے ہیں ویسے ویسے مسائل امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ پیش آئے. اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کی امت بھی بنو اسرائیل کی ایک بڑی امت تھی, جس اور اس کے اندر بھی عمومی طور پہ ایسے واقعات اور حالات پیش آئے جو امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ پیش آئے یا آ رہے ہیں. تو اس وجہ سے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا قصہ اللہ رب العزت نے قرآن میں مختلف مقامات پر تفصیل سے ذکر فرمایا ہے. تو یہاں پر بھی آگے بات, فما آمن لموسیٰ الا ذرية من قومه على خوف من فرعون وملئه ان يفتنهم. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پر ایمان نہیں لے کر آئے مگر ذرية من قومه, مگر ان کی قوم میں, سے ذرية, تھوڑے سے لوگ ان کی قوم میں سے ایمان لے کر آئے فرعون کے خوف اور اس کی قوم کے خوف کی وجہ سے. کیا خوف تھا؟ کہیں یفتنہم, کہ یہ ان کو آزمائش میں مبتلا نہ کریں. ان کی قوم میں سے, ان فرعون الا ذریۃ من قومہ, ان کی قوم میں سے, یہ ان سے کیا مراد ہے؟ مفسرین فرماتے ہیں ان سے مراد حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم ہے. بعضوں نے کہا نہیں, ان سے مراد حضرت موسیٰ کی قوم نہیں ہے بلکہ ان سے مراد فرعون کی قوم ہے. بنی اسرائیل میں دو قومیں آباد تھیں, ایک فرعون کی قوم تھی اور ایک حضرت موسیٰ کی قوم تھی. حضرت موسیٰ کی قوم بنو اسرائیل تھی اور جو فرعون کی قوم تھی وہ قبطی النسل قوم تھی, امالقہ ان کو کہا جاتا تھا, لیکن قبطی النسل ان کی قوم تھی. تو فرعون بھی اس قبطی قوم میں سے تھا. مصر کے اوپر ان قبطیوں کا قبضہ کئی سو برسوں سے تھا. حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں بھی جو فرعون تھا وہ رامسیس کے نام سے تھا, رامسیس اول اور رامسیس دوم, یہ یقے بعد دیگر حکمران بنے, اور پھر رامسیس کے بعد یہ منفتاح حکمران بنا جس کو فرعون کا لقب حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں ملا. 1295 قبل مسیح کے اندر یہ فرعون آیا, اور 1325 قبل مسیح تک, 1325 قبل مسیح سے 1295 قبل مسیح تک یہ فرعون رہا. یہ کچھ عرصہ تھا جو اس نے موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل پر بھی اور مصر پر بھی حکومت کی. تو اس زمانے میں یہ دو قومیں تھیں, قبطی تھی اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم تھی. بنی اسرائیل بھی ابتدا میں سارے کے سارے مسلمان نہیں ہوئے, آہستہ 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 کرتے کرتے لوگ مسلمان ہوئے بنو اسرائیل کے, لیکن اس کے ساتھ فرعون کی قوم کے بھی کچھ لوگ مسلمان ہوئے تھے, اور لیکن انہوں نے اپنا ایمان چھپایا ہوا تھا, اپنا ایمان ظاہر نہیں کیا تھا, اس لیے کہ فرعون کے ہاں جو تکلیف دی جاتی تھی وہ ایسے نہیں تھا کہ گردن کاٹ دی اور قتل کر دیا, ایسا نہیں تھا, بلکہ تڑپا تڑپا کے مارتا تھا, جانور مسلط کر دیتا جو اس کو چیرتے پھاڑتے تھے, سانپ اور بچھو سے ڈسواتا تھا, پھر جانور آ جاتے وہ چیرتے پھاڑتے تھے, اور جو فرد ہوتا تھا جو اس نے ایمان لایا ہوتا تھا اس کے جسم کے اندر سے کیل پروئے ہوئے ہوتے تھے, ان کے جسم سے کیل گزرے ہوتے تھے اور وہ پیچھے تختے میں لگے ہوتے تھے, نہ وہ اپنا جسم ہلا سکتا تھا, ہلانے سے اور تکلیف ہوتی تھی, ہوا لگنے سے اور تکلیف, اور آگے جو جانور کاٹتا ہے
اللہ اکبر، ایسا عبرت کا نمونہ بنا کے. تو صرف ایک طرح کا عذاب نہیں، یہ فرعون کے دماغ پر تھا، اس وجہ سے لوگوں میں ایک دہشت تھی. یہ ایک طرح کا عذاب نہیں بلکہ ہر طرح کے عذاب کا شکار کرتا تھا. جیسے فرعون کی باندی نے ایمان لایا تھا تو فرعون کی باندی کو اس نے آگ کے کڑاہ میں جلا دیا، آگ تیل کے کڑاہ کے اندر جلا کے راکھ کیا، ہڈیاں الگ ہو گئیں، گوشت الگ ہو. تو این یفتنہ ہوں بہت زیادہ فتنہ میں مبتلا کرتا تھا، چنانچہ وہ اپنے نبی کی اجازت سے اپنے ایمان کو مخفی رکھا کرتے تھے. چنانچہ حضرت آسیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرعون کی قوم میں سے تھیں لیکن ایمان لے کے آئی تھیں. ایسے ہی اللہ نے قرآن مجید کے 24 پارے میں غالباً ایک سورت ذکر فرمائی ہے، سورہ مؤمن. وہ سورہ مؤمن اس فرعون کی قوم کے آدمی کے بارے میں ہے کہ جو فرعون کی قوم میں بھی تھا لیکن ایمان لے کر آیا تھا، اور حضرات اکابر اور علماء نے اس موضوع کے اوپر کافی ابحاث کی ہیں کہ رجل فرعون جو کہ مسلمان ہو چکا تھا، رجل فرعون جو فرعون کی یعنی کہ فرعون رجل قوم فرعون اصل میں تو یہ ہے، تو رجل فرعون جو ایمان لے کر آیا تھا اس کے ایمان کا تقابل سیدنا ابوبکر صدیق کے ایمان کے تقابل سے کیا ہے، کئی علماء نے یہ بحثیں کی ہیں. تو فرعون کی قوم میں بھی وقال رجل مؤمن من آل فرعون یکتم ایمانه اتقتلون رجلا ان یقول ربی اللہ. کیا فرعون کے دربار میں جب اس بات پہ بحث ہو رہی تھی حضرت موسیٰ علیہ السلام کو قتل کر دینا چاہیے، تو پھر وہ شخص بولا ان یقول ربی اللہ کہ میرا پروردگار اللہ ہے. وجاء رجل من اقصى المدينه رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين. ایک آدمی آیا، تو یہ فرعون کی قوم کے لوگوں کے قصے ہیں جو کہ ایمان لے کر آئے تھے لیکن انہوں نے اپنے ایمان کو چھپایا ہوا تھا، اپنے ایمان کو ظاہر نہیں کیا تھا فتنے کی وجہ سے. تو سورہ مومن میں اس فرد کا ذکر ہے بڑی تفصیل کے ساتھ کہ اس نے کیسے لوگوں سے مناظرہ کیا. پھر ایسے ہی ہوا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے قتل کا ذکر ہوا تو وہ شخص دوڑتا ہوا آیا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہا کیا آپ نکل جائیے وغیرہ وغیرہ. تو اَن يَفْتِنَهُمْ إِلَّا ذُرِّيَةٌ مِّن قَوْمِهِ، حضرت موسیٰ علیہ السلام پر فرعون کی قوم میں سے کچھ لوگ ایمان لے کر آئے اور بنو اسرائیل تقریباً سارے ایمان لے آئے تھے. علی خوف من فرعون وملئہ، فرعون اور اس کی قوم کے خوف کی وجہ سے ان یفتنہم کہ ان کو عذاب میں مبتلا نہ کر دیں. ان فرعون لعال فی الارض، بے شک فرعون زمین میں چڑھ رہا تھا، زمین میں اونچا ہو رہا تھا، یہ ایسے چڑھ رہا تھا ایسے اونچا ہو رہا تھا کہ یہ کہتا تھا کہ تمہیں پیدا کرنے والا یا تو گوبر ہے یا چوہا ہے یا بلی ہے یا لال بیگ ہے یا مچھر ہے یا سورج ہے یا چاند ہے یا اس کی منازل ہے یا اوتار ہے یا ہوا ہے یا پانی ہے یا آگ ہے، یہ تمہیں پیدا کرنے والا ہے، لیکن ان سب نے مل کر مجھے اپنا پروردگار مان لیا ہے، ان سب تمہارے پروردگاروں نے مل کے اپنا الہ مجھے مان لیا ہے، لہٰذا تمہارا الہ تو وہی ہے نا جو تم کو کہیں آگے پیچھے جو بھی چیز نظر آتی ہے ان میں سے کوئی تمہارا الہ ہے، لہٰذا ان سب سے بڑا الہ میں ہوں، انا ربکم الاعلی، کہ میں تمہارا پروردگار ہوں. تو ان فرعون لعال فی الارض، تو فرعون جو ہے وہ زمین میں اونچا ہو رہا تھا، وَإِنَّهُ لَمِنَ الْمُسْرِفِينَ، اور وہ اسراف کرنے والوں زیادتی کرنے والوں میں سے تھا. وقال موسیٰ، حضرت موسیٰ نے اپنی قوم سے کہا دیکھو ان کے عذابوں سے مت ڈرو، کیونکہ ان کے اوپر ایسے عذاب مسلط کیے جاتے تھے بنو اسرائیل پر کہ بنو اسرائیل اکٹھے ہو کے فرعونیوں کے خلاف حملے بھی کیے، کئی بار حملے کیے، تو پھر ان کی قوت کو توڑنے کے لیے ان سب کو الگ الگ کر کے مزدوری پر لگا دیا گیا، اور فرعون نے اپنے تاریخی دو شہر بنی اسرائیل والوں سے بنوائے تھے تاکہ ان کے اوپر ہمارا تسلط رہے کہ جو آدمی تھک کے پیچھے ہٹتا اس کو قتل کر دیا جاتا یا کوڑے لگائے جاتے، ایسا رعب آ گیا کہ ان میں اجتماعیت نہ آ سکے. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے قوم میں اجتماعیت پیدا کی، اتفاق پیدا کیا. سب سے پہلے قوموں کے سنورنے کے اندر یہ معاملہ ہوتا ہے کہ وہ ایک شخصیت پر متفق ہوں، اور وہ شخصیت صحیح رہبر ہو،
یہ پوری قوم کے سنورنے کے کچھ سیاسی معاملات ہیں. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ سیاسی معاملات سکھائے گئے کہ آپ قوم کو اپنے اوپر مجتمع کریں. جیسے ہماری قوم ایک وزیر اعظم پہ جمع ہوتی ہے, ایک صدر پہ جمع ہوتی ہے, اب اس کے کندھوں کے اوپر قوم ہوتی ہے کہ اس قوم کو سیدھے راستے پہ لے کے جاتا ہے یا غلط راستے پہ لے کے جاتا ہے. عمر بن عبدالعزیز رات رویا کرتے تھے, اللہ جی کوئی آپ کی سلطنت میں بھوکھا مر گیا تو ایسا نہ ہو کہ عمر بن عبدالعزیز سے اس کی پکڑ ہو. حضرت ابراہیم علیہ السلام کے صحیفوں میں بہت سی باتیں لکھی تھیں, ان میں ایک بات یہ بھی لکھی تھی کہ ایک بادشاہ کو مخاطب کر کے اللہ نے فرمایا تھا, اے بادشاہ یاد رکھ ہم نے تجھ کو حکمرانی اس لیے دی ہے تاکہ تو کسی مظلوم کی پکار مجھ تک نہ پہنچنے دے. یاد رکھ اگر کسی مظلوم نے پکارا تو میں اس کی پکار سنتا ہوں اگرچہ وہ مظلوم کافر ہی کیوں نہ ہو. تو ایسے ہی ہر شخص اپنے گھر میں بادشاہ ہے, اپنے اعضاء کا بادشاہ ہے وغیرہ وغیرہ. تو قال موسیٰ یا قوم ان کنتم آمنتم باللہ, انہوں نے قوم کو جمع کیا اور پھر یہ آواز کیا, ان کنتم آمنتم باللہ, اگر تم اللہ پر ایمان رکھتے ہو, فعلیہ توکلوا, تو اس پر ہی بھروسہ رکھو. اصل لفظ ہے توکلوا علی, ہم دعائے قنوت پڑھتے ہیں نا, دعائے قنوت کے اندر وتوکلوا علی, اعلیٰ کا لفظ توکل کے لفظ کے بعد ہے. تو اعلیٰ کا لفظ عموماً توکل کے لفظ کے بعد ہوتا ہے, لیکن اعلیٰ کو پہلے لے آنا اس کا مطلب ہے کہ تاکید ہے. تاکید مطلب اس میں حسر آ جاتا ہے. حسر کیا ہوتا ہے؟ حسر یہ ہوتا ہے اب میں نے تو اسی بستر پہ سونا ہے, میں نے تو بستر پہ سونا ہے, اور میں نے تو اسی بستر پر سونا ہے, اسی بستر میں حسر ہے اور بستر پہ سونا اس میں حسر نہیں ہے. تو یہ مطلب ہوتا ہے حسر کا. تو علیہ توکلو, علیہ توکلو, میں اسی پر بھروسہ کرنا ہے, یعنی کہ بھروسہ ان اسباب پر نہیں کرنا, اللہ پر بھروسہ کرنا ہے. ان کنتم مسلمین, اگر تم مسلمان ہو تو میری بات مانو, اس پہ بھروسہ کرو. تو یہاں پر بھی بات سمجھ لیں, ایک چرواہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا, آپ نے پوچھا کہاں سے آئے ہو, کیسے آئے ہو, کہ یا رسول اللہ بکریاں چراتا ہوا, اونٹ چراتا ہوا آپ کی خدمت میں پہنچا ہوں. آپ نے فرمایا مجھے تو نظر نہیں آ رہے تمہارے اونٹ. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہنے لگا, یا رسول اللہ میں نے اللہ کے بھروسے پر چھوڑ دی ہیں. آپ نے فرمایا کہ آکلوہا, پہلے اس کو باندھو, توکلوا علی اللہ, پھر اللہ پر بھروسہ کرنا. اسباب کا اختیار کرنا یہ توکل کے خلاف نہیں ہے, یہ بات ذہن میں رکھیں. اسباب کا اختیار کرنا ضروری ہے, بعض مقامات پر فرض ہے, لازم ہے ان اسباب کو اختیار کیا جائے. تو اسباب کا اختیار کرنا ضروری ہے. ہاں, اس کے بعد نظر اسباب پر نہ ہو, نظر اللہ پر ہو. دوائی کا استعمال کرنا ضروری ہے جب بیماری ہے, ہاں, لیکن نظر دوائی پر ہو, نظر اللہ کی ذات پر ہو. تو جیسے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم میں یہ مسائل تھے, وہی مسائل یہاں پر بھی ہیں. وقال موسیٰ یا قوم ان کنتم آمنتم باللہ, اے میری قوم, حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ اے قوم اگر تم اللہ پر ایمان لاتے ہو, اللہ پر ایمان رکھتے ہو, فعلیہ توکلوا, تو اسی پر تم کو بھروسہ کرنا چاہیے, ان کنتم مسلمین, اگر تم مسلمان ہو. اللہ سمجھنے